السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شہد اللہ کی جانب سے دی ہوئی ایک عظیم الشان نعمت ہے جو غذا بھی ہے اور دوا بھی ہے، یعنی انسان کی صحت کو باقی بھی رکھنے والی ہے اور انسان کی صحت کی بقا کے لیے مرضوں سے لڑنے والی بھی ہے۔ اتنی عظیم الشان اللہ کی جانب سے دی ہوئی یہ نعمت ہے، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس کے بے انتہا فضائل بھی بیان فرمائے ہیں۔ میں آپ کی خدمت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا شہد کے تعلق سے کیا نظریہ اور معمول تھا یہ بھی پیش کر رہا ہوں، اور شہد کے میڈیکل سائنس کیا کیا فائدے اور خاصیتیں بتاتی ہے یہ بھی میں آپ کو پیش کر رہا ہوں، اور اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر اتنی قیمتی چیز شہد، اوریجنل جنگلی دیسی شہد آپ ہم سے اگر لینا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہوگا، اس لیے آپ ویڈیو پورا دیکھیے۔ سنن ابن ماجہ حدیث پاک کی مشہور و معروف کتاب ہے، اس میں ایک روایت ہے، اس روایت اور حدیث کو نقل کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر مہینے میں 3 دن صبح کے وقت شہد چاٹ لیا کرے تو وہ کسی بڑی مصیبت میں مبتلا نہیں ہوتا۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیں، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، دنیا کا کوئی میڈیکل سائنس کا ماہر یا حکیم اور طبیب نہیں کہہ رہا ہے، کوئی مفتی یا کوئی محدث نہیں کہہ رہا ہے، بلکہ محسن انسانیت، دنیا کے سب سے عظیم شان انسان نے یہ بات کہی ہے۔ اب جب کہی ہے تو اس میں جھوٹ کا تو شک اور شائبہ بھی نہیں ہے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ کوئی بات غلط حضور کی زبان سے کبھی نکلی بھی ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 100% سچ ہے کہ اگر آپ مہینے میں 3 دن صبح کو شہد چاٹ لیں تو بڑی سے بڑی مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ نجات نصیب کر دیتا ہے۔ اس حدیث پاک کی تشریح میں علامہ نواب قطب الدین کہتے ہیں کہ شہد کی برکت و خاصیت سے بڑی مصیبت و بلا تک دفع ہو جاتی ہے، خواہ وہ کسی سخت بیماری کی صورت میں ہو یا کسی اور صورت میں ہو، چہ جائے کہ کوئی چھوٹی مصیبت و بلا ہو، یعنی بڑی سے بڑی دفع ہو جاتی ہے، چھوٹی تو پھر اس کے آڑ میں اور اس کے لبھاؤ میں خود ہی دفع ہو جائیں گی۔ تو یہ وہ عظیم الشان چیز ہے جس کے بارے میں کوئی شک اور شبہ نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے کیا کیا فوائد ہیں اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ آپ نے ایک نام سنا ہوگا حکیم جالی نوز کا، بہت بڑے حکیم گزرے، ان کا کہنا ہے کہ خاص طور پر بیماریوں کے لیے شہد سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے، تمام بیماریوں کے لیے مفید ہے۔ اور اطبا لکھتے ہیں کہ نہار مشہد کو پینا یا چاٹنا بلغم کو چھانٹتا ہے، معدے کو صاف کرتا ہے اور فضلات کو دور کرتا ہے، معدے کو اعتدال اور نارمل کنڈیشن میں رکھتا ہے۔ یہ شہد کے فائدے ہیں، باقی اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے فائدے ہیں۔ اطباء اور ماہرین نے لکھا ہے کہ شہد کے 9 بڑے فائدے ہیں، جلد، یہ ہماری جو کھال ہے جلد، یہ شفاف ہوتی ہے، اس میں رنگت پیدا ہوتی ہے، اس میں جاذبیت اور اسی طریقے پر نکھار پیدا ہوتا ہے۔ اور اگر کسی کا جسمانی وزن بڑھا ہوا ہو تو شہد پابندی سے استعمال کرے، اصلی شہد انشاءاللہ تعالی وزن کی کمی میں اہم رول ادا کرتا ہے، اور زائد چربی کو، کولیسٹرول کو پگھلا کر کے پاخانے کے راستے شہد باہر نکال دیتا ہے۔ یہ عظیم الشان فائدے ہیں شہد کے، اور یہ کولیسٹرول لیول میں کمی کر دیتا ہے، صحت مند دل دیتا ہے، یعنی جو ہمارا قلب ہے، دل ہے، شہد کے استعمال سے اس کو طاقت اور قوت نصیب ہوتی ہے، اور وہ قوی ہوتا ہے، جب دل قوی ہوتا ہے تو پھر انسان کو غم اور پریشانیاں اتنا اٹیک نہیں کرتی جتنا کمزور دل والے اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ اور اسی طریقے پر شہد کے استعمال سے قوت حافظہ، یادداشت بہت اچھی ہو جاتی ہے، اگر آپ پابندی سے استعمال کریں تو پھر یادداشت اتنی اچھی ہو جائے گی کہ چیزیں ایک بار پڑھنے سے اور ایک بار محفوظ کرنے سے وہ میموری میں فلڈ رہیں گی، سیو رہیں گی، انشاءاللہ ڈیلیٹ نہیں ہوں گی۔ اچھی نیند کا ذریعہ ہے شہد کا استعمال کرنا۔ ہمارے جن بھائیوں اور بہنوں کو، ماؤں کو یہ شکایت ہے کہ ان کو نیند نہیں آتی، وہ شہد استعمال کریں، انشاءاللہ
سکون والی نیند کا ذریعہ ثابت ہوگی اور اچھی نیند کا ذریعہ ثابت ہوگا شہد کا استعمال کرنا۔ اسی طریقے پر معدے کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ گلے کی تکلیف میں اگر کسی کو گلے کی دکھن، گلے میں پریشانی یا اور کسی طریقے کی گلے سے ریلیٹڈ کوئی بیماری ہے، انشاءاللہ تعالی اس میں وہ بہت مفید اور مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ اس لیے شہد جیسی عظیم الشان کو چیز کو آپ ضائع نہ ہونے دیں، یہ تو گھر میں رکھا کریں۔ فیہ شفاء للناس، جس چیز کے بارے میں رب کریم نے فرمایا کہ ہم نے اس میں لوگوں کے لیے شفا رکھی ہے، تو اس کے لیے شافع ہونے میں اور شفا کا ذریعہ ہونے میں کیا شک کیا جا سکتا ہے؟ اس کے مفید اور بہترین خزانہ اور قیمتی ہونے میں کیا شک کیا جا سکتا ہے؟ اس لیے کوشش کیا کریں کہ اپنے بچوں کو، اپنے آپ خود زندگی میں شہد کے استعمال کو معمول بنائیں، انشاءاللہ جسمانی چیزیں بہت ساری ٹھیک ہو جائیں گی اور دل قوی ہوگا اور صحت متاثر نہیں ہوگی، بہت سود مند ثابت ہوگا۔ اب آپ کہیں گے جی مفتی صاحب، ہم نے آپ نے اتنے فضائل تو شہد کے بتا دیے، آج کل ملتا تو ہے ہی نہیں، شہد اصلی کہاں ہے؟ یہ بات آپ کی صحیح ہے اور یہ سوال ٹھیک ہے، لیکن آپ ہم پر اگر اعتماد اور بھروسہ کریں گے، انشاءاللہ پورے ملک میں، انڈیا میں، جہاں آپ کریں کہیں گے وہاں ہم آپ کو دیسی اور جنگلی اصلی اوریجنل شہد ہم ڈیلیور کریں گے۔ اور اگر آپ ہم سے لینا چاہتے ہیں اصلی اور اچھا شہد، تو پورے ملک میں کہیں بھی ہم آپ کو یہ نمبر دے رہے ہیں، اس نمبر پر ہمیں آپ میسج کریے واٹس اپ پر، اور آپ ہمیں بتائیے کتنا آپ کو شہد چاہیے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اوریجنل جنگلی شہد آپ کو دستیاب کرائیں اور آپ کی اس کے ذریعے سے ہم خدمت کر سکیں۔ دعاؤں کی درخواست ہے، اور صدقہ جاریہ کے طور پر اس ویڈیو کو شیئر کرتے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔